हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब नावल के पार्ट नंबर 8 की तरफ बढ़ते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपको तो मेरी याद भी नहीं आती होगी माय लिटिल एंजल, मगर मैं आपको पर पल मिस करता हूँ। उसके हाथों को अपनी गिफ्ट से आज़ाद करता, उसकी तरफ करवट के बल लेट गया था और उसको खींच के अपने साथ लगा दिया था। एक हाथ से उसकी कमर को जकड़े, दूसरे हाथ की पूंछ से उसका गाल सहलाते हुए वो फिर से उस पर झुक रहा था। वो जल्दी से चीख उठी, प्लीज़, और अपने दोनों हाथों में अपना चेहरा छुपा लिया था। उसने मुस्कुराते हुए खुद को बचाने की इस मासूम सी कोशिश को देखा और आहिस्ती से उसके हाथों को हटाया। लजाया, शर्माया, उसका हसीन चेहरा इस वक्त उसकी गुर्बत पर सुर्ख हो रहा था। खूबसूरत नशीली आंखें झुकी हुई थी, गालों को चूमती उसकी बोझल पलकें, लजरते हुए कामते हुए होंठ। उसके लिए ये मंजर दुनिया का सबसे खूबसूरत मंजर था। उसने सर पर पड़ा हुआ अपना फोन उठाकर उसका ये रूप कैमरे में कैद कर लिया था। क्लिक की आवाज पर उसने चौंक कर नजरें उठाई। आपका हर रूप दिलनशीन है, हर अंदाज जानलेवा। ये खूबसूरती, ये मासूमियत, ये सादगी मुझे पागल तो कर चुकी है। आगे न जाने क्या हश्र उठाएगी। दुआ कीजिए कि इन जल्मों की ताप ला सकूं। आप सांसों की तरह जरूरी हैं मेरे लिए। आपके साथ हर हर लम्हे को जीना चाहता हूँ और इन समातों को मैं अपनी और इन सायतों को मैं अपनी मुट्ठी में कैद करना चाहता हूँ। वह होशो हद से बेगाना होता हुआ बोलता जा रहा था और वो बस खामोशी से उसको देखती जा रही थी। उसकी साकत आंखों को देखकर वो शरारत से उस पर झुका। उससे पहले कि कोई पेशकदमी करता, वह घबराती हुई होश में आई उसको पीछे धकेलने लगे। उसके इस अंदाज पर उसका जानदार क्या का कमरे में गूंज उठा। वो उसके सर को चूमकर सराहने पर पड़ी शर्ट उठाकर पहनने लगा। उसको उठता हुआ देखकर जल्दी से वो भी उठने ही लगी थी कि उसने उसे दोबारा से लटा दिया। माई लव, आप कहाँ चली? लेटी रहें। आई नो आपको नींद आ रही है अभी, और मैं आपको ज्यादा डिस्टर्ब नहीं कर दिया है। रात को भी बहुत ज्यादा जगाया और अब मैं जगा दिया, इसलिए अब आप सो जाएं और अपनी नींद पूरी कर लें ताकि शाम तक मेरे आने से पहले फ्रेश हो जाएं। आज फिर मेरा आपको ज्यादा जगाने का इरादा है, इसलिए आप सुकून से सो जाएं। जो मैंने लहजे में क्या था उसका कंफर्टर ठीक से उड़ाने लगा था और उसकी छोटी सी नाक को जोर से खींच डाला। वो मुंह बनाते हुए अपनी नाक से हिलाने लगे। मगर मम्मी, उसे सवालिया नजर से उसको देखा था। मैं मम्मी को बोल दूंगा कि आपको न जगाए, सोने दें ताकि आपकी नींद पूरी हो जाए। ओके माई प्रिंसेस। उसने बेड से उठकर ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ते हुए कहा था। लेकिन ये अच्छा नहीं होगा, वो क्या सोचेंगी? मम्मी ने मुझे पहले दिन ही बता दिया था कि मुझे रोज सुबह जल्दी उठने की आदत डालनी पड़ेगी। उन्हें सुबह उठने वाले लोग पसंद है। उस घर की शुरू से रूटीन यही रही है कि सब जल्दी उठती हैं। ये मम्मी का बनाया हुआ रूल है, सब उसको फॉलो करते हैं। ऐसे में अकेली मैं इस तरह, आई मीन इट वुड नॉट बी राइट टू डू सो, वो झिझकते हुए कहने लगी। ट्रेसी रूम के दरवाजे को हैंडल को घुमाते हुए उसका हाथ पल बढ़कर रुका। गर्दन मरोड़ते हुए वो गौर से उसको देखने लगा, जो कि कंफ्यूज से बैठी उंगलियां मरोड़ रही थी। वो दोबारा उसके पास जाकर बैठ गया। उसके चेहरे को शहादत की उंगली से ऊंचा करता हुआ बोला, हे माई एंजल, माई लव, डोंट वरी, मैं हूं ना। आप क्यों इतना परेशान हो रही हैं? वो मेरी मम्मी है, मुझे पता है उनको कैसे हैंडल करना है। ट्रस्ट मी, वो आपसे कुछ नहीं बोलेंगे। थोड़ी साथ मजाज और असूल पसंद जरूर है, मगर दिल की बहुत ही अच्छी है और मेरे लिए तो मोम की तरह नरम है। मुझसे जुड़ी हुई हर चीज से उन्हें इश्क है। और आप तो जान है मेरी दिल के धड़कन, मेरे जीने की वजह, तो वो आपको कुछ कह ही नहीं सकती, इसलिए आप बेफिक्र होकर सो जाए। मैं उनसे बात कर लूंगा, डोंट वरी एट ऑल। उसको तसल्ली देकर दोबारा लटाते हुए बोला था। उसके दोनों आंखों को बार बार चूमता हुआ सैड लैप बंद करने लगा था। नाउ नो मोर क्वेश्चन, नॉट टू बी वरी, रिलैक्स एंड स्लीप टाइट। उसके कहते ही वो अपनी बोझल पलकें मूंद गई थी। यकीनन उसे अब तक नींद आ रही थी और आंखें भी काफी सुरख हो रही थी। वो उसकी मासूमियत को देखता हुआ फिर से उसके दोनों गाल चूम कर मुस्कुराता हुआ पलटकर ड्रेसिंग रूम में चला गया था। ठक ठक ठक, दरवाजा न जाने कब से बज रहा था और वो जो ख्यालों की हसीन दुनिया में उसके साथ गुजरते हुए रंगीन पल्लों की यादों में गुम था, चौंक कर जल्दी से उठा और तेजी से भीगी हुई आंखों को रगड़ता हुआ दरवाजा खोलने लगा। सामने ही टैट पसीने से भीगे हुए जॉगिंग ड्रेस में खड़े थे। क्या बात है भाई, कब से दरवाजा बजा रहा हूँ, कहाँ थे? उसकी लाल सुरम आंखें रोने की चुगली खा रही थी और वो उसे एक नजर देखते ही समझ चुके थे कि वो फिर उसके साथ यादों का सफर पर निकला हुआ था, इसलिए उसका ध्यान बटाते हुए कहने लगे, जल्दी से चेंज करो, आज हम तो जॉगिंग से फ्री भी हो गए हैं यार, मगर तुम लोगों ने अपना जिम शुरू भी नहीं किया। तभी बाहर तुम्हारी टीम खड़ी है तुम्हारे इंतजाम में। अगर 5 मिनट में तुम बाहर नहीं गए तो वो सब अंदर आ जाएंगे और तुम्हें पता है ना फिर क्या होगा, इसलिए जल्दी से जाओ। आज तुम्हारी माँ ने वैसे भी हम पर इतना बड़ा एहसान किया है, नाश्ते में जरा वैरायटी डाल दी है, वरना वही सूखे हुए टोस्ट खाने पड़ते। अब तुम जल्दी करो, एक्सरसाइज से फ्री हो जाओ, फिर सभी नाश्ता साथ करेंगे। मैंने सबसे कह दिया है, तभी वो सब बाहर वेट कर रहे हैं तुम्हारा। वो उसको देखकर हल्के फुल्के लहजे में बोले थे। उसका टूटा बिखरा सा रूप देखकर
ہر بار انہیں اندر سے خود بھی بہت ہی دکھی ہو جاتے تھے. ان کا اکلوتا بیٹا زندگی کی خوشیوں سے منہ موڑے بیٹھا تھا اور وہ اتنے بے بس تھے کہ اس کے لیے کچھ کر بھی نہیں پا رہے تھے. ابھی مصنوعی بشاشت سے کہتے وہ اپنی دانست میں اس کا دھیان دوسری جانب لگانے لگے تھے. یہ بات وہ اچھی طرح سمجھ رہا تھا، اس لیے لبوں پر پھیکی سی مسکراہٹ لیے اسباب میں سائے لاتا ہوا چینج کرنے چلا گیا. اس مشکل وقت میں گرینی اس کے لیے فرشتہ بن کر آئی تھی. وہ جو اپنے ساتھ آئے ہوئے پڑوس کے لڑکے کی مدد سے لڑکوں کو گھور کر دیتے ہوئے باتیں سناتی وہاں سے بھگا چکے تھے. پڑوسی لڑکے کو شکریہ کہہ کر رخصت کرتے وہ اس کو سہارا دیتے ہوئے مارکیٹ میں تھوڑی آگے چل کر ایک دوپٹے والی دکان پر لے کر گئے. وہاں سے اس کے لیے ایک چادر سٹرائپ کا بڑا سا دوپٹہ خرید کر اس کے سر سمیت پورے سراپے کو ٹھیک سے کور کرتی وہ اس کو سہارا دیے ہوئے باہر لے کر آئے. تھوڑی دور چل کر انہیں رکشہ مل گیا تھا کیونکہ ماہی کو چلنے میں بہت ہی تکلیف ہو رہی تھی، اس لیے 10 منٹ کی دوری پر موجود اپنے گھر تک پہنچنے کے لیے وہ رکشہ لے رہے تھے. اس سب کے دوران انہیں ماہی سے کوئی بھی سوال نہیں پوچھا، بس چپ چاپ اس کو سہارا دیے رہی. گھر کے آگے رکشہ رکتے ہی وہ اسے پکڑے ہوئے اندر لے کر گئی اور عارفہ کو آوازیں دینے لگے. ان کی آواز پر کچن میں رات کے کھانے کے لیے روٹیاں بناتی ہوئی عارفہ جلدی باہر آئی اور اماں کے ساتھ ماہی کو دیکھ کر حیرت سے کھڑی رہ گئی. ماہی بی بی؟ عارفہ نے بڑبڑاتے ہوئے اس کا نام لیا. عارفہ جلدی سے اوپر عالم بھائی کے پاس جا ان سے کہو کہ جا کر ڈاکٹر کو گھر پر لے کر آئے. ماہی بی بی کی ٹانگ پر چوٹ لگی ہے، ڈاکٹر کو دکھانا پڑے گا، جلدی جاؤ، میری شکل نہ دیکھو. حلیمہ بی نے ماہی کو برآمدے میں پڑے ہوئے تخت پر بٹھاتے ہوئے کہا. عارفہ جلدی سے ہوش میں آتی ہوئی اسباب میں سر ہلا کر اوپر بھاگے. ماہی بی بی اوپر ہو کر بیٹھ جائیں، ابھی ڈاکٹر آ جاتا ہے، آپ کو چیک کر لے گا، اس کے بعد کپڑے وغیرہ بدل کر کھانا کھاتے ہیں. انہوں نے ماہی کے جھکے ہوئے سر کو تھپ تھپاتے ہوئے کہا. اس کے لہجے میں اس کے لیے پیار ہی پیار تھا، ویسے ہی پیار جیسے وہ ہمیشہ سے اسے کرتی آئے تھے. گرانی اسے ان کا سر پر رکھا ہوا ہاتھ سر سے ہٹا کر اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا اور اس کی آنکھوں پر سر رکھ کر ان کے ہاتھوں پر سر رکھ کر روتے چلے گئے. حلیمہ بی نے اس کو روتا ہوا دیکھ کر بے ساتھ گلے سے لگا لیا. ان کے گلے لگتے ہی وہ اور بھی پھوڑ پھوڑ کر رونے لگی تھی. اسے اتنے برے حال میں دیکھ کر دہل تو وہ بازار میں ہی گئی تھی، مگر اس کی بکھری حالت دیکھ کر وہ اسے فی الحال کچھ پوچھنا نہیں چاہتی تھی کیونکہ انہیں اندازہ ہو رہا تھا کہ اس وقت وہ بہت ہی تکلیف میں ہے. اس لیے اسے تسلی دیتی ہوئی بولی. ماہی بی بی چپ ہو جائیں، اس طرح روئیں مت. یہ تو میں جانتی ہوں آپ اس وقت کسی بہت ہی بڑے کرب سے گزر رہی ہوں گی. میرا دل گواہی دے رہا ہے، آخر ان ہاتھوں سے پال کر جوان کیا ہے، آپ سب کو اولاد کی طرح محبت دیا ہے. عارفہ اور آپ میں کوئی بھی محبت فرق نہیں سمجھا. میں تو یہ سوچ کر خوش ہو جاتی تھی کہ میری بیٹیاں اپنے گھروں کی ہو گئی ہیں، اب اپنے شوہروں کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزاری ہوں گی، مگر آج آپ کو اس طرح دیکھ کر میرا دل پھٹا جا رہا ہے. آپ روئیں نہیں، مجھ سے آپ کے آنسو برداشت نہیں ہو رہے. کہتے ہوئے حلیمہ بھی خود کو بھی اس کے ساتھ رو پڑتی. کب سے اس کا ساتھ دیکھ کر وہ برداشت کرتی، مگر اب ان کا سب جواب دے رہا تھا. اس نے جلدی سے ان سے الگ ہو کر اپنے آنسو صاف کیے اور پھر اپنے دوپٹے سے ان کے آنسو پہنچنے لگی. گرینی پلیز روئیں مت، آئی پرومس میں نہیں روں گی، پلیز چپ ہو جائیں. اس نے ان کی بری ہوئی آنکھوں میں بسے ہوئے دکھ کو دیکھ کر اپنے آنسو اندر ہی کہیں اتار لیے تھے. وہ دوبارہ سے بن بلائے مہمانوں کی طرح چلے آ رہے تھے. تبھی عارفہ بھی عالم چچا کے پاس محلے کے ڈاکٹر کو لیے چلی آئی تھی اور روتی ہوئی ماں کا چہرہ سوالیہ نظر دیکھنے لگی. حلیمہ بھی اسے نظریں چراتے ہوئے اب ڈاکٹر کو ماہی کی ٹانگ دکھانے لگی تھی جو کہ ایک میل ڈاکٹر کو دیکھ کر جھجک رہی تھی. عالم چچا اس کے زخم کی نوید کا سن کر پہلے ہی باہر جا چکے تھے. ٹہنی سے ذرا سے اوپر ٹانگ کی پچھلی سائڈ پر تقریباً 3 انچ لمبا وہ زخم کسی نوکیلی چیز سے زوردار ضرب مارنے جیسا تھا جس پر اس وقت اتنی سوجن تھی کہ اس کی گہرائی کا اندازہ بھی نہیں ہو پا رہا تھا. اس کی ٹانگ زخم والے حصے کے علاوہ آگے کی سائڈ تک نیلی ہو رہی تھی. ڈاکٹر نے جیسے اس زخم کو چھوا ایک تیز چیز اس کے لبوں سے نکلی. حلیمہ بی کا دل اس کی تکلیف پر تڑپ اٹھا تھا. ڈاکٹر نے دھیرے دھیرے زخم کو صاف کر کے پٹی باندھی اور انجیکشن لگایا جس کو اس نے خاموشی سے لگوا لیا. یہ اس بات کا ثبوت تھا کہ اسے سچ مچ اب بے حد تکلیف تھی، ورنہ انجیکشن کا نام سنتے ہی ماہی پورا گھر ساپا اٹھا لیتی تھی. عارفہ خاموشی سے اسے دیکھتی جا رہی تھی. نازک اندام تو وہ شروع سے ہی تھی مگر اس وقت بالکل لاغر لگ رہی تھی. سفید رنگ کا زردی سی پڑی ہوئی تھی. اس کی خوبصورت نیلی نشیلی آنکھوں کے نیچے پڑے ہوئے ہلکے رخساروں کی ابری ہوئی ہڈیاں، اندھوں کر درنسی ہوئی آنکھیں، اس کے چہرے پر بھی جگہ جگہ ہلکے نیلے اور لال رنگ کے نشان نظر آ رہے تھے. نچلا ہونٹ سوج کر موٹا سا ہو رہا تھا. اس کے جسم پر موجود لال گہرا رنگ کا جوڑا جو کہ اس وقت میلا کچٹ ہو چکا تھا، دوپٹے سے جھانکتے ہوئے اس کے الجھے ہوئے بال جو بلوں کی صورت میں اوپر سے ہی مڑ رہے ہوئے تھے. اس کے ہاتھوں کی کلائیوں پر بھی گہرے گہرے صورت دائرہ نام نشان تھے اور جگہ جگہ سے کھال اچھل چکے تھے جیسے اس کے ہاتھوں کو رسیوں سے باندھا گیا ہو اور مزاحمت کی کوشش میں ہاتھوں کی کھال چھیل گئی ہو.
جیسے جیسے عارفہ اس کو غور سے معائنہ کرتی رہی تھی اس کا دل بیٹھا جا رہا تھا. کیا ماہی بی بی پر کسی نے تشدد کیا ہے؟ مگر وہ تو اپنے سسرال میں تھی اور اس کے شوہر وہ تو دیوانوں کی طرح اس پر نثار ہوتے تھے. تو پھر یہ کیا تھا؟ آخر کیا ہوا تھا ان کے ساتھ جو آج وہ اتنے برے حال میں تھی؟ عارفہ کے ذہن میں اس وقت کئی سوال گھوم رہے تھے جن کے جواب بس ماہی کے پاس تھے. حلیمہ بی کی آواز پر وہ ہڑبڑا کر ہوش میں آئی جو اسے ماہی کو اپنے ساتھ لے کر جا کر نہلانے کا کہہ رہی تھی. عارفہ بی بی کی ٹانگ پر چوٹ آئی ہے، اس لیے احتیاط سے ان کو کرسی پر بٹھا کر دوسری کرسی پر ان کی ٹانگ رکھنا اور بالٹی اونچی کر کے ان کے پاس ہی رکھنا تاکہ آرام سے پانی تک ان کا ہاتھ پہنچ سکے. تم باتھ روم کے باہر موجود رہنا تاکہ جب ماہی بی بی آوازیں دیتے تم کو سہارا دے کر باہر لے آؤ. جاؤ پہلے اپنا کوئی اچھا سا جوڑا نکالو ماہی بی بی کے لیے. حلیمہ بھی عارفہ کو ہدایتیں دیتی ہوئی ماہی کے پیر کو آہستہ سے چھو کر دیکھنے لگی تھی. ان کے پیروں کی انگلیاں بھی کافی سوجی ہوئی تھی. بائیں پیر کا اور ٹانگ کا حال بھی مختلف نہ تھا، بس اس پیر پر زخم نہیں تھا ورنہ چوٹوں سے یہ بایاں پاؤں بھی بڑا ہوا تھا. حلیمہ بی نے سوالہ نظر سے ماہی کو دیکھا جو ان سے نظریں چراتی ہوئی سامنے سے آتی عارفہ کی طرف متوجہ ہو گئے تھے جو پاس آتے اس کو سہارا دیتی ہوئی باتھ روم لے کر جانے لگے تھے، جبکہ حلیمہ بی کی پرسوچ دکھی ہوئی نظریں اس کی پشت پر جمی ہوئی تھی. آج رات ان کے ہیملٹن میں آخری رات تھی. کل صبح ان کے پاکستان کے لیے فلائٹ تھی، اس لیے شام میں پیکنگ کا کام نپٹایا جا رہا تھا. تیزی سے پیکنگ کرتے ہوئے چاروں ایک دوسرے سے شدید خفا تھے. اس وجہ سے پورے اپارٹمنٹ میں اس وقت خاموشی کا راج تھا. ہیملٹن میں خون کرنے کی سزا اگر کرنٹ دے کر مارنے کی نہ ہوتی تو آج وہ چاروں ایک دوسرے کا خون کاٹ چکے تھے، یہ ان کا خیال تھا. اب انہیں کون سمجھاتا کہ جب چاروں نے مار ہی جانا تھا تو سزا کے لیے بچتا کون؟ وہ اپنے مشترکہ بیڈ روم میں اپنے بڑے بڑے ٹریولنگ بیگز کھولے ہوئے سوجے ہوئے پھولے نیلے پیلے چہروں کے ساتھ تیز تیز سامان کو رکھ کر ٹھوس کمرے دادا رہے تھے. میری بلو جینس کل کسی چوٹی والے ملنگ بابے نے لی تھی، آپ فوراً واپس کی جائے ورنہ اس کی اشنان والی حالت کی پک عائشہ مراد کے گھر کے باہر چپکا دی جائے گی. عادل نے کینہ تو نظر سے فہیم کو دیکھتے ہوئے کہا تھا جس نے اس کی ناک کو اپنے خطرناک پنچی سے نیلا کر ڈالا تھا. ایک تو ڈیشنگ کمینے کا ہاتھ بھی بہت ہی بھاری تھا، اوپر سے بہترین ایتھلیٹ ہونے کی وجہ سے وہ بے حد فلیکسیبل تھا. اکثر خود وہ ان تینوں سے پٹائی کھاتا تھا مگر جب ان کی دلائی کرنے پر آتا تو اگلی پچھلی ساری کسر نکال لیتا تھا. اس کے تیز سے بڑھتے ہوئے ہاتھ سامنے والے کو دن میں تارے دکھا دیتے تھے. ابھی آتی کی ناک سو جانے کے بعد اس پر دوبارہ حملہ کرنے کی ہمت دھمکی دے چکا تھا جس پر عادی اچھا حادثہ بنایا ہوا تھا. اس کو بار بار قہر بڑی ہوئی نظر سے دیکھ رہا تھا. عادی، رکیم اور حالب کے پاس اس کے ایک سوئمنگ کمپٹیشن کی کئی ساری مختص کپڑوں والی پکس تھی جس کا عادی اس وقت فائدہ اٹھانا چاہ رہا تھا. فہیم نے دور کھڑے کھڑے ہی کھینچ کر جینس عادی کے منہ پر مار دی جو اس کی حساس ناک کو رگڑتی نیچے گر تھی. میں نے بھی پھر جل پری کو کسی بھوکے بھیڑیے ہوس کے پجاری کی اصلیت بتا دینی ہے جو ہوا میں لڑکی سے عشق لڑاتا ہے اور اصل میں لڑکے پر حملہ کرتا ہے. وہ ہے بھی بیچاری معصوم سی، فوراً یقین کر لے گی. فہیم نے ہاتھ جاڑتے ہوئے حساب بے باک کر دیا تھا جبکہ اس کی بات سن کر عادی کے دل پر جیسے برچیاں سے چلنے لگی تھی. تو بولا نہیں اب تک وہ بات ڈیشنگ کمینے، اگر غلطی سے بھی تو نے کوئی بکواس مہروسہ سے بھی کی نا تو میں چھوڑوں گا نہیں تجھے، کچا چبا ڈالوں گا، تیری آدھی نسلیں کھا جاؤں گا. عادی نے غصے سے ڈانٹتے ہوئے کہا تھا دمکا کس کو رہا ہے بے؟ میں نے بھی کوئی چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، تو مجھے چبائے گا، میری نسلیں کھائے گا. تو سن لے میں تجھے اب بھی ختم نہ کرے تو تیری نسلوں کا سلسلہ بھی روک دوں گا. فہیم نے بھی اسی کے انداز میں کہتے ہوئے اس کے اکلوتے ہونے پر چوٹ گئے تھے جس پر عادی مزید تپ اٹھا تھا. ہاں تو آنا دیکھتا ہوں میں بھی کیسے ختم کرتا ہے مجھے. احسان فرموش آدمی، تجھے تو میرے پیر دھو کر پینے چاہیے. مت بول کہ میری مہروسہ کی وجہ سے ہی تجھے تیری شیرنی دوبارہ ملی ہے ورنہ نامراد ہی لوٹا واپس پاکستان. عادی نے بھی لگے ہاتھوں حساب برابر کیا تھا. نہ تو تجھے کیا لگتا ہے وہ نہ ہوتی تو مجھے آشا نہ ملتی؟ غلط فہمی میں ہے تو. میرے جذبے سچے تھے تبھی وہ مجھے دوبارہ ملے، اس لیے خود کو اور اس چھوٹی سی جل پری کو کریڈٹ مت دے. بے غیرتی تو سچ مچ فہیم پر ختم تھی. عادی نے کر سوچا اور ایک نظر دان نکالتے ہوئے کنگ فو پانڈا کو دیکھا جو کمینہ ان دونوں کی لڑائی میں ہمیشہ چسکے لیتا تھا. ابھی اوئے تو کیا دان نکال رہا ہے؟ یاد رکھ تیری لات ادھار ہے مجھ پر. تم منحوسوں نے صبح جتنی بے دردی سے مارا ہے نا مجھے، بدلہ تو میں لے کر رہوں گا. عادل نے منہ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا اور تو نے جو ہماری بوتھیوں کا حال کیا تھا اس کو بھول کیا؟ ذرا دیکھ ہماری صورتیں، اس حالت میں ہم باہر جانے کے لیے قابل بھی نہیں رہے، پاکستان کیسے جائیں گے؟ حالب نے غصے سے اس کی نیلی پڑتی ہوئی ناک کو زور سے مروڑا. حالب! عادی درد بھرے ہوئے انداز میں زور سے چیختا ہوا حالب پر جپٹ پڑا تھا. اس سے بچتا ہوا حالب تیزی سے پیچھے بھاگا مگر بلا ہو سامنے پڑے فہیم کے لانگ پورس کا
जिन्हें सामान में रखने के लिए ऐसे ही फेंक दिया गया था। हालिब का पैर बोर्ड में ऐसा उलझा कि वह सामने खड़े रकीम की बाहों का सहारा लेता हुआ अपने साथ उसे भी जमीन बोझ कर गया था। अब सूरत हाल कुछ यूं थी, हालिब के साथ गिरते ही हैरान परेशान सा रकीब हालिब के बारी बरकम वजूद के नीचे दबा पड़ा था और हैरत से मुंह खोले हुए हालिब उसके ऊपर पड़ा हुआ था कि तभी एक तेज नस्वानी चीख ने दोनों को एक साथ अपनी गर्दन मोड़कर सामने देखने पर मजबूर कर दिया था, जहां पर स्टैचू और सफीन दोनों हाथों को अपने खुले हुए मुंह पर रखे हुए शॉक्ड सी इन दोनों को देख रहे थे। उसके साथ ही खड़ा डैशिंग कमीना भी अपने चेहरे पर आती हुई बालों की लुट्टों को पीछे करता हुआ तपाने वाली मुस्कुराहट से इन दोनों को देख रहा था। और फिर अपनी आकवर्ड पोजीशन का ख्याल सबसे पहले हालिब को आया था, जो एक झटके से रकीम के ऊपर से उठ खड़ा हुआ था। रकीम भी उसके उठते ही जल्दी से अपने कपड़े झाड़ता हुआ उठ खड़ा हुआ। असल में हुआ कुछ यूं था कि जिस वक्त आदि और हालिब एक दूसरे से उलझ रहे थे, उसी वक्त खुले दरवाजे से फहीम ने सफीन को बाहर से अंदर आता हुआ देख लिया था। उसे देखकर एक पल को फहीम शॉक रह गया था, मगर फिर कुछ याद आने पर चुपके से बाहर खिसक लिया था। इंसाफ ने कुछ देर पहले ही अपने लिए पिज्जा ऑर्डर किया था। ऑर्डर फहीम ने भी रिसीव किया था। तब भी आदि ने बेगैरत इससे चोंचले लड़ाने वाले वहीं गेट पर आ गया था, इसलिए फहीम से मगहमाजी करते हुए दरवाजा लॉक करना ही भूल गया था। और अब बाहर खड़ी हुई सफीन को देखकर फहीम को याद आया था कि वो बाहर दरवाजा खुला छोड़ रहा है। फिर क्या था? सफीन को देते ही फहीम बाहर निकलकर शरारत से मुस्कुराता हुआ उसके पास पहुंचा। उसका सलाम का जवाब देकर उसके हाल चाल पूछते हुए जानबूझकर उसे अपने साथ अंदर अपने कॉमन बेडरूम में लेकर चला आया था। वो दिल ही दिल में इन तीनों की मुतवक्का हालत को सोचकर महसूस होने लगा था और सचमुच अंदर आते ही हालिब रकीम की हालत जार से फहीम को मजा दे गया था। हैरान परेशान साद ने भी अचानक अपने सामने सफीन को देखकर अपनी नाक को दोनों हाथों से छुपा लिया था। आई एम सो सॉरी, मैं शायद गलत वक्त पर आ गई हूँ, मगर आप लोगों ने कल रात डिनर के लिए इनवाइट करने आई थी। आप लोगों ने मेरोसा की जो भी हेल्प की है, हमने उसके बारे में मम्मा पापा को बताया। वो आपके बहुत ही एहसानमंद है, इसलिए पापा ने आपको रात डिनर पर बुलाया। वो अब इन तीनों को देती हुई हालिब की तरफ मतवज्जो हुई, जो उसके देखने पर तेजी से मुड़ा और अपने बेड के साइड टेबल पर पड़ा हुआ अपना गॉगल उठाकर पहनने लगा। जबकि सफीन, जो उसकी सूझी हुई आंख देख चुकी थी, उसे हालिब की ये तेजी छुपी न रह सकी थी, इसलिए वो एक एक करके बागौर इन तीनों के बिगड़े हुए चेहरे देखने लगी। बाहर फहीम का चेहरा देखकर भी उसे अजीब सा लगा था, मगर अंदर आकर आकर उसे पता चला कि बाकी तीन की भी सूरतें बिगड़ी हुई पड़ थी। अंदर की सूरत हाल और उनकी नीली पीली शक्लें देखकर वो जैसे जैसे सूरत समझते गए थे, उसके मुंह से हंसी का फवारा फूटने लगा था। यकीनन इन तीनों के बीच आयशा वाला एक धुलाई सेशन शुरू हो चुका था। इन सब की बिगड़ी हुई शक्लें देखकर वो मुश्किल से अपनी हंसी जब्त करती बजाय बड़ी संजीदगी से बोली थी, आप लोगों के फेस पर क्या हुआ? आप सब लोगों ने शायद किसी वेल नॉन मेकअप आर्टिस्ट की सर्विस ली है। कहते ही जब्त करते हुए भी वह खिलखिलाकर हंस पड़ती। उसकी हंसी ने जैसे जल्दी पर तेल का काम किया था। पुराने जाम फिर से हटे हो गए थे। फहीम और रकीब ने शदीद तैश में आदि को घूरा, उससे पहले कि उनकी आंखों से निकलते हुए गुस्से की चिंगारियां आदि को जला पसंद कर देती। हालिब की संजीदा आवाज पर वो तीनों उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। आपको हमारे अपार्टमेंट का एड्रेस कैसे पता चला मिस सफीन? सॉरी टू से, मगर इस तरह बिना इन्फॉर्म किए किसी के घर नहीं आना चाहिए। और रही बात कल की, तो कल हम आपके यहाँ पर डिनर नहीं आ सकते, क्योंकि कल हम लोग पाकिस्तान वापस जा रहे हैं। आप अपने मम्मा पापा को हमारी तरफ से थैंक्स कह दीजिएगा और साथ साथ ना आने के लिए एक्सक्यूज भी कर लीजिएगा। वो स्पॉट लहजे में बोलता हुआ सामने खड़े सफीन का रंग बदलता हुआ चेहरा देखने लगा था, जो कुछ देर पहले फूल की तरह खिला पड़ा हुआ था। हालिब की बात सुनकर बिल्कुल मुरझा सा गया था। आई एम सॉरी, मुझे इन्फॉर्म करना चाहिए था, आई नो, मगर मेरे पास आप लोगों का कोई भी कांटेक्ट नंबर नहीं था और मुझे कल सुबह ही फहीम रेल ट्रेल गार्डन में मिले थे। मैंने तब भी उन्हें सैटरडे नाइट को डिनर के लिए कहा था और उनके साथ ही मैं आपके अपार्टमेंट तक आई थी आपको इनवाइट करने, मगर उन्होंने मुझे मना कर दिया था क्योंकि आप सब लोग उस वक्त शायद सो रहे थे। तीनों ने घूर कर फहीम को देखा था और गुस्से से दांत कुछ कुचा कर रह गए। कमीना हमेशा कारनामे इंजाम देता है, इसलिए मैं अभी आई हूँ। आयशा भी आना चाह रही थी, मगर उसको किसी जरूरी काम से जाना पड़ गया था, इसलिए मैं खुद आ गया। वो शर्मिंदा से लहजे में कहती हुई हालिब को देखने लगी थी, जैसे आंखों ही आंखों में उससे आने की इल्तिजा करी हो, मगर सब कुछ समझते हुए भी वो अनजान बन रहा था। आपके आने का शुक्रिया, मगर सॉरी मिस सफीन, हम नहीं आ सकते। वैसे भी आपको यहाँ पर आए हुए खासी देर हो चुकी है, तो अब आप जा सकती हैं। वो साफ लफ्जों में उसे गेट आउट कहता हुआ हालिब सफीन के साथ साथ इन तीनों को भी हैरान कर गया था। बदलिहाजी और बेमरवती के सारे रिकॉर्ड आज उस कांग फू पांडा ने तोड़ डाले थे। ये इन तीनों का मुश्तरका ख्याल था। सफीन ने उसके सवाल जवाब पर एक दुख भरी नजर उनके बेताब चेहरे पर डाली, जो काले गागल्स में नजर ला जाने की हद तक खूबसूरत लग रहा था। मगर कितनी बुरी तरह से उसके साथ पेश आया था, इतनी बेइज्जती पर वो तेजी से आंखों में आई हुई नमी को गर्दन चुकाकर पलके झपकते हुए रोकने लगी थी
اور اپنے شولڈر بیگ کا اسٹریپ اضطرابی انداز میں مروڑتے ہوئے بنا کسی کو دیکھے ہوئے آئی ایم سوری کہتے ہوئے جلدی سے مڑ کر گیٹ سے باہر نکل گئے تھے، کیونکہ اس سنگ دل کا کہا ہوا ایک اور جملہ صفین کا ضبط ختم کر دیتا اور سب کے سامنے اس کا برم ٹوٹ کر رہ جاتا۔ اس لیے اس کے اپارٹمنٹ سے چلی گئی تھی اور صفین کو اس طرح جاتا ہوا دیکھ کر وہ تینوں غصے سے حالب کی طرف مڑے، جو خود بھی ایک پل کو صفین کی خوبصورت آنکھوں کو نم دیکھ کر سخت سا کھڑا رہ گیا تھا۔ اسے صفین کو روتا ہوا دیکھ کر فوراً ہی اپنی رویے کی بدصورتی کا احساس ہوا تھا۔ اتنا بد لحاظ تو وہ کبھی نہیں رہا تھا، لیکن نہ جانے کیا بات تھی، اس پیاری سی لڑکی کو دیکھتے ہی وہ پل بھر میں ٹوٹ ہو جایا کرتا تھا۔ اپنا رویہ خود اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ اس نے ایک نظر ان تینوں کو دیکھا اور اس کو ملامتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ ہو گیا دل ہوش کمینے، سالے، کنگ فو پانڈا، پڑ گئی کلیجے میں ٹھنڈ، اس کی اتنی بےزتی کر کے مل گئی تیری انا کو تسکین، گمنڈی مغرور آدمی بڑا قابل بنا گھومتا ہے، صفر ہے تو صفر میری نظر میں، سمجھا؟ کس بری طرح سے دل توڑا ہے بیچاری کا، کتنے پیار سے انوائٹ کرنے آئی تھی ہمیں، نہیں کہنا تھا تو آرام سے بھی کہہ سکتا تھا، یوں منہ پھاڑ کر منع کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ روتی ہوئی گئی ہے وہ تیری وجہ سے، تم پیار کے قابل ہے ہی نہیں، نہ جانے اس کو کیا نظر آیا جو تجھ جیسے کھوتے پر فدا ہو گئی ہے، صرف اس سفید صورت سے دھوکا کھا گئی ہے، کالا دل تو دیکھا ہی نہیں ہے، تم بڑے پاپا پر تو گیا ہی نہیں ہے سوائے اس شکل کے کہ ان کے جیسا تو کچھ ہے ہی نہیں ہے تیرے اندر، کہاں وہ زندہ دل احساس روا عاجزی پسند بندے، اور کہاں تو نیم چڑے کریلے کی اولاد، کڑوا کسیلا بے رنگ انسان۔